आए हम खुदा के कलाम में से देखेंगे आज यसाया नबी का सहीफा, उसका 44वां बाब और उसकी 13वीं आयत से 20वीं आयत तक मैं आपके सामने पढ़ूंगा। बढ़ई सूत फैलाता है और नुकीले हथियार से उसकी सूरत खींचता है। वो उसको रंदे से साफ करता है और प्रकार से उस पर नक्श बनाता है। वो उसे इंसान की शक्ल बल्कि आदमी की खूबसूरत छवि बनाता है ताकि उसे घर में नस्ब करे। वो दीवारों को अपने लिए काटता है और किस्म किस्म के बलूत को लेता है और जंगल के दरख्तों से जिसको पसंद करता है वो सनोबर का दरख्त लगाता है और मी उसे सींचता है। तब वो आदमी के लिए ईंधन होता है। वो उसमें से कुछ सुलगा कर तापता है। वो उसको जलाकर रोटी पकाता है बल्कि उससे बुत बनाकर उसको सजदा करता है। वो खोदी हुई मूरत बनाता है और उसके आगे मुंह के बल गिरता है। उसका एक टुकड़ा लेकर आग में जलाता है और उसी के एक टुकड़े पर गोश्त कबाब करके खाता और सेर होता है। फिर वो तापता और कहता है, आहा मैं गर्म हो गया, मैंने आग देखी। फिर उसकी बाकी लकड़ी से देवता यानी खोदी हुई मूरत बनाता है और उसके आगे मुंह के बल गिर जाता है और उसे सजदा करता और उससे इल्तिजा करके कहता है, मुझे नजात दे क्योंकि तू मेरा खुदा है। वो नहीं जानते और नहीं समझते क्योंकि उनकी आंखें बंद हैं, पर वो देखते नहीं और उनके दिल सख्त हैं, बस वो समझते नहीं। बल्कि कोई अपने दिल में नहीं सोचता और ना किसी को मार्फत और तमीज है कि इतना कहे, मैंने तो इसका एक टुकड़ा आग में जलाया और मैंने उसके अंगारों पर रोटी भी पकाई और मैंने गोश्त भुना और खाया। अब क्या मैं इसके बकिया से एक मकरूह चीज बनाऊं? क्या मैं दरख्त के कुंदे को सजदा करूं? वो राख खाता है। फरेब खोरदा दिल ने उसको ऐसा गुमराह कर दिया है कि वो अपनी जान बचा नहीं सकता और नहीं कहता, क्या मेरे दाहिने हाथ में बतालत नहीं? आमीन। वो राख खाता है, फरेब खुर्दा दिल ने उसको गुमराह कर दिया है। आज हम इस बात पर ध्यान करेंगे। फरेब खुर्दा दिल, फरेब खुर्दा का मतलब होता है फरेब खाने वाला। हमारा दिल जो है फरेब खुर्दा है। आप बोले मेरे साथ, फरेब खुर्दा दिल, फरेब खुर्दा दिल, जोर से, फरेब खुर्दा दिल। आज हमारा दिल जो है फरेब खाने और फरेब देने का आदी हो चुका है। अभी हम चल के देखेंगे किन किन स्टेट्स में, किन किन एरियाज में हम लोग फरेब देते हैं और फरेब खाते हैं। फरेब खाना और फरेब देना हमारी जिंदगी का एक हिस्सा बन चुका है। हम इतनी आसानी से फरेब खा लेते हैं और फरेब दे लेते हैं और फिर हम ये कहते हैं कि आज तो जमाना ही फरेब का जमाना है और फरेब खुर्दा दिल हमारे अंदर है क्योंकि हम फरेब खाने वाले हैं और हम फरेब देने वाले लोग हैं। लेकिन याद रखिए, हमने जो ये सहीफा जो हिस्सा पढ़ा इस कलाम का, कि हम इस तरह इतने ज्यादा फरेब खुर्दा हो गए कि हमें समझ ही नहीं आती। जैसा कि भाइयों ने अक्सर पिछले दिनों बताया, हम भी बताते रहे, कोई नाल लगा रहा, कोई कुछ कर रहा, कोई कुछ कर रहा, अपने आप को हम फरेब दे रहे हैं। इस तरह से इस कलाम के हिस्से में जो मैंने पढ़ा है, यहां पर लिखा है उस शख्स के बारे में कि उसने खुद ही दरख्त को काटा, उसकी लकड़ी को तराशा और उसकी बाकी जो बची उससे आग जला ली, रोटियां पका ली, गोश्त बना लिया और कुछ जो बचा उससे मूरत बना ली और उसके सामने सजदा करके कहा कि खुदा हमें नजात दे, तू हमारा खुदा है, तू हमें नजात देने वाला है। आज हम इतने फरेब खुर्दा हैं, हम ऐसे खादम मांगते हैं, हम ऐसे पादरी मांगते हैं कि जो हमारे मामलात को बताए, हमें फोन करके कहते हैं हमारे घर पे आओ, नजर मारो, ये जरा देखो हमारे घर पर, नजर मारो, भारी तो नहीं है, हमारे कोई ऐसी बात बताओ। जब भी कहते हैं भाई वो फलानी औरत हमारे घर से होके गई है, बस जब वो होके जाती है हमारे पट्टे अकड़ जाते हैं और हमारी गर्दन भारी हो जाती है, हमारा सिर भारी हो जाता है और हमारी टांगे अकड़ जाती हैं और हम अपने आप को फरेब दे रहे हैं। और फिर ऐसे खादम ढूंढते हैं जो ये कह दे कि हाँ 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 तुम पर बहुत बड़ा वार हुआ है और फिर हम ऐसे फरेब की बातों से खुश होते हैं। अगर कोई कलाम की सच्ची बात है, कहते ना कोई बरकत नहीं, इनके पास कोई बरकत नहीं है, ये कुछ नहीं कर सकते, ये सिर्फ कलाम की बातें ही पढ़ के बताते हैं। हमें तो ऐसे लोग चाहिए जो हमें फरेब की बातें बताएं। लेकिन याद रखिए, खुदावन यीशु मसीह के लोग होते हुए कोशिश कीजिए, क्योंकि लिखा तुम सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आजाद करेगी। फरेब खुर्दा दिल लेकर ना फिरे,
ऐसा दिल लेकर फिरे जो ना फरेब खाए और जो ना फरेब दे। अगर आप रूह से मामूर हैं, आपको कोई फरेब नहीं दे सकेगा, और अगर आप रूह से मामूर हैं, पाक रूह आपको फरेब देने ही नहीं देगा। आमीन। और अगर आपके साथ कोई फरेब की बात करेगा, आप फौरन कलाम से मैच कर लेंगे, आप कहेंगे नहीं नहीं नहीं, ये गलत बात है, ये फरेब है। देखें खुदा कलाम में लिखा है, पहला कुरिन्थियों 6 बाब 9 से 11 आयत, क्या तुम नहीं जानते बदकार खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। बदकार आज खुशी से कहते हैं हम गुनाहगार लोग हैं, खुदा गुनाहगारों के लिए आया है। फरेब ना खाओ, आगे लिखा फरेब ना खाओ। फरेब खा रहे हैं आप जो ये कह रहे हैं हम गुनाहगार हैं, आया खुदा गुनाहगारों के लिए। लेकिन ये पूरी तालीम नहीं है। पूरी तालीम ये है कि खुदा गुनाहगारों को क्या करने आया, नया बनाने आया। आमीन। आप गुनाहगार ही हैं, पैदा हुए गुनाहगारी मर जाए, और फिर भी आप ये अपने आप को फरेब देते हैं कि हमारी बख्शिश हो जाएगी। वही शहर में दाखिल हूं जिनके किताब में नाम मिलेंगे। फरेब ना खाओ। क्या लिखा 6 आयत, क्या तुम नहीं जानते कि बदकार खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। डन है, ये बात तय हो गई है, अटल है। आगे लिखा फरेब ना खाओ, हरामकार खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे, ना बुत परस्त, ना जिनाकार। ओ हम तो बुत परस्ती नहीं करते हैं, लालच करते हैं ना, तो वो बुत परस्ती के बराबर है। आपने अपने घरों से वो बुत तो निकाल दिए जो मुजस्मे बने हुए थे, लेकिन आपने अपने घरों दिल से वो बुत ना निकाले जो आपको हकीकत में तबाह और बर्बाद करते हैं। किसी के घर में कोई चीज देखते हैं, हमें खून हमारा खौल उठता है, हम लालच में आके फिर हम उसको हासिल करने के लिए हमारे गलत काम कर जाते हैं कि यार उसके पास गाड़ी है, मेरे पास क्यों नहीं, उसके पास मोटरसाइकिल है, मेरे पास क्यों नहीं है, उसकी बीवी के पास जेवर है, मेरे पास क्यों नहीं है। उस चीज को हासिल करने के लिए हम कुछ भी कर लेंगे। फरेब ना खाओ, हरामकार खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे, ना बुत परस्त, ना जिनाकार। कहेंगे हम तो जिनाकारी करते नहीं है। कभी देखकर दिल में लालच आती है किसी की, पड़ोसी की बीवी को, या किसी के शौहर को देखकर आपके दिल में बदी आती है, बहनों को। तो यीशु मसीह ने क्या कहा मत्ती 5 बाब की 27वें आयत में लिखा है, मैं तुमसे सच कहता हूं, जो कोई बुरी नजर से किसी औरत को देखता है वो उसके साथ दिल में जिना कर चुका। आसमान पे जाएंगे, खुदा कहेगा तू जिना कर, कहेंगे खुदावन मैंने तो आज तक बस जब शादी मेरी हुई थी बस वहीं जिंदगी गुजारता रहूं, उसी के ताबे रहूं। फिर खुदा किताब खोल देगा, खुदा कहेगा ये देख। फरिश्ते कहेंगे ए देखो जी की कीता, आप तो अपने आप को फरेब दे रहे हैं। वो कहते हैं देखने से कुछ नहीं बनता। कल रात हम ये बात बता रहे थे, जवानी की ख्वाहिशों से भाग। कल हम बाहर कॉलोनी में पास्टर सदीक पॉल के चर्च में एक कलाम सुना रहे थे कि जवानी की ख्वाहिशों से भाग। तो मैं ये बता रहा था जो जवानों की ख्वाहिशें वो आज 70 साल के बुढ़े की भी वही ख्वाहिशें। पता लगता ना, खबरें आती ना ऐसी ऐसी। याद रखिए फरेब मत दें अपने आप को, हकीकत पसंद बने। जो कुछ आपके पास नहीं है उसका झूठ मत बोले, जो आपके पास है सच्चाई से बयान करें। एक दिन एक इंडिया से हमारे दोस्त आए थे, बड़ी पुरानी बात है। उसने मुझसे पूछा भैया आप क्या काम करते हैं। उस वक्त मैं होटल में अमेरिकन क्लब में वेटर था। मैंने कहा मैं वेटर का काम करता हूँ। कहता आप हमेशा ही मजाक करते हैं, कभी सीरियस भी हो जाया करें। मैंने कहा यार मैं वेटर का ही काम करता हूँ। और वो एक बहन के लिए हम दुआ कर रहे थे। जब मैं वहां पर गया, वो तारिक साहब की बेटी जो बीमार है, तो उसकी बुजुर्गा एक बैठी थी। उसने कहा आप कौन है। मैंने कहा जी मैं उसके लिए दुआ करने आया हूँ। अच्छा से उसने कहा पास्टर जस्टिन ने आपका नाम तो सुना मैंने, मैं आपको वैसे जानती हूँ कि आप खिदमत करते हैं। तो मैंने कहा जी मैं उनके साथ रंग का काम करता था। कहती बेटा ये और भी अच्छी बात है कि आपने हकीकत से वो बात नहीं छुपाई। खुदा का हाथ आप पर हमेशा कायम रहेगा क्योंकि आप हकीकत पसंद आदमी है। फरेब ना खाओ। आज हमारे फरेब खुर्दा दिल है। ना हरामकार खुदा की बादशाही के वारिस होंगे, ना बुत परस्त, ना जिनाकार, ना अयाश, ना लौंडेबाज। आज अमेरिका ने कानून पास कर दिया है कि आदमी आदमी से शादी कर सकता है। और मैंने ऐसी तस्वीरें देखी हैं जहां पर चर्चिज में निकाह पढ़ाया जा रहा है। और अब खादमों के लिए यह मुश्किल है कि अगर वो अपनी गवर्नमेंट की बात को नहीं मानते तो उनको उनके खिलाफ वो सजा का हुक्म सुनाएंगे। अब बदकारी इतनी रूज पर चली गई है, इतने फरेब खुर्दा हो गए हैं, लिबरल होते होते इतने लिबरल हो गए कि आदमी से आदमी की शादी हो रही। मैंने देखा कि वो दोनों बो लगा के आए, दोनों ने रिंग पहनाया एक दूसरे को, दोनों ने किस करिया एक दूसरे को। क्या ये वो काम नहीं है जो लूत के जमाने में हो रहा था। मेरा एक अमेरिकन दोस्त बड़ा मेरे से बहस करता हुआ कहता कि गॉड लव्स द गे लोग जो हैं, जो आदमी से आदमी शादी करते हैं, खुदा उनसे मोहब्बत करता है। मैंने कहा ये सच है, मोहब्बत तो करता है, उसकी मोहब्बत कायम है, लेकिन वो चाहता है कि ये अपनी इस हालत से बदल जाए। मेरे अजीजों, आज हमारे फरेब खुर्दा दिल हैं। आज इबादत में भी फरेब खाते हैं। हम चर्चेज भी वो पसंद करते हैं जो हमारी मर्जी के मुताबिक बात करे। मेरे अजीजों, फरेब ना खाओ। ना बुत परस्त, ना जिनाकार, ना अयाश, ना लौंडेबाज, ना चोर, ना लालची, ना शराबी,
نہ گالیاں بکنے والے، نہ ظالم، اور بعض تم میں سے ایسے ہی تھے مگر تم خداوند یسوع مسیح کے نام سے اور ہمارے خدا کے روح سے دھل گئے۔ ہاللیلویا، ہم دھل گئے۔ امثال 20ویں باب میں لکھا ہے، میں مسکرہ اور شراب ہنگامہ کرنے والی ہے، جو ان سے فریب کھاتا ہے وہ دانا نہیں۔ شراب سے فریب پتہ کیسے کھاتے ہیں؟ بڑے پیار سے فریب کھاتے ہیں، کہتے نہیں کوئی نہیں اسی وہ شرابی تھوڑی، اسی تے بس وڈے دن تے 1-2 شاٹ لانے تے پھر ایسٹر تے لانے جس دن یسوع زندہ ہوئے سی، کوئی سالگرہ وغیرہ ہوئے۔ امریکہ میں میرا ایک دوست ملا، اس نے مجھے بتایا کہ یار فلانے شخص نے میرے سے ملنا چھوڑ دیا کیونکہ میں شراب پیتا ہوں، لیکن کہنے لگا یار جسٹن بھائی میں شرابی نہیں ہوں، میں کبھی کبھی پیتا ہوں۔ کہنے لگا یار تو پیتا تو ہے نا، اس نے تو اپنی لائف میں تجھے چھوڑ دیا ہے کیونکہ تو اس کے ٹریڈ کا بندہ نہیں ہے۔ ہر کوئی آج یہی کہتا ہے، میں مسکرہ اور شراب ہنگامہ کرنے والی ہے، جو کوئی اس سے فریب کھاتا ہے وہ دانا نہیں۔ فریب خوردہ دل ہیں آج ہمارے، نہ فریب کھائیں، لکھا نہ شرابی نہ گالیاں بکنے والے۔ فریب نہ کھاؤ، نہ گالیاں بکنے والے، نہ شرابی، نہ جھوٹ بولنے والے، نہ بت پرست۔ میرے کچھ لوگ دولت سے فریب کھا رہے ہیں۔ مرکز 4 باب میں لکھا ہے 18ویں 19ویں آیت میں، مرکز 4 باب 18ویں اور 19ویں آیت، آپ نوٹ کر لیا کریں جو لکھنے والے۔ مرکز 4 باب کے 18ویں 19ویں آیت لکھا، جو جھاڑیوں میں بوئے گئے وہ اور ہیں، یہ وہ ہیں جنہوں نے خدا کے کلام کو قبول کیا، جنہوں نے کلام سنا اور دنیا کی فکر اور دولت کا فریب اور چیزوں کا لالچ داخل ہو کر کلام کو دبا دیتے ہیں۔ دنیا کی فکر اور دولت کا کیا جی؟ فریب خوردہ دل۔ مجھے پتا چلا دولت سے فریب کھاتے ہیں بہت۔ ایک خاتون کو جو کہ بڑی غربت میں تھی، اس کو کسی نے کہا باجی تیری ساری غربت دور کر دوں گا، تو ایک ہمارا بیگ پکڑ، صرف کراچی تک پہنچانا تو نے بندرگاہ تک۔ اس نے کہا بس بھی رہا اور کچھ بھی نہیں۔ انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں۔ کتنے پیسے؟ انہوں نے کہا 3 لاکھ روپے دیں گا۔ 3 لاکھ روپے؟ اس نے کہا ایک بیگ کیا تیرے 20 بیگ لے جاؤں گی۔ اس نے کہا عام بیگ نہیں ہے، اس کے اندر ذرا وہ ہے پاؤڈر شوڈر، کہتے جڑا مرضی پاؤڈر تو لیا میں لے جائیں گی۔ 3 لاکھ اس نے سنا، یہاں سے کراچی سیر بھی ہو جائے گی، اس نے گھومتی پھرتی آ جاؤں گی، پھر جہاز میں آ جاؤں گی۔ وہ گئی جناب، جب لے کے بیگ رستے میں پکڑی گئی، کیونکہ اب تو ٹرین میں بھی پولیس ہوتی ہے، وہ چیک کرتی، جس کا مرضی سامان چیک کر لیتے ہیں۔ کیونکہ پہلی دفعہ جا رہی تھی، ان ٹرین تھی، میں خیال بیگ سے وہ گھڑی گھڑی دیکھ رہی ہوگی، بیگ کو کھولتی ہوگی، کچھ چھیڑتی ہوگی۔ لوگ ادھر سی والے دیکھ رہے تھے کہ یہ بیگ چیک کی پہ ہے، سارے آرام میں بیٹھے تھے، انہیں پکڑ لیا اس کو، اور جان چھڑانی مشکل ہو گئی۔ دولت کا فریب، دولت سے فریب نہ کھاؤ۔ یہ دولت فانی دولت کیا کرو گے؟ یہ پیسہ کا ساتھ لے جائے گا، یہ پیسہ یہیں رہ جائے گا۔ ہاں خدا اپنی بلیسنگ میں، خدا کی جب ہم بلیسنگ کریں جو خدا ہمیں پیسہ دیتا ہے، لیکن اس پیسے کو اس طرح سے استعمال نہ کریں کہ آپ خدا سے دور ہو جائیں، اس کی اتنی خدمت اور محبت نہ کریں کہ یسوع کو بھول جائیں آپ۔ دولت کے فریب میں نہ آئیں۔ میرے عزیزو، لابن نے بھی یعقوب کو دھوکہ دیا تھا، اور اس نے کہا، یعقوب نے پیدائش کی کتاب کے 31ویں باب میں اس نے اپنی بیویوں سے کہا، تم تو جانتی ہو، 31واں باب پیدائش کا 6-7 آیت، تم تو جانتی ہو کہ میں نے اپنے مقدور بھر تمہارے باپ کی خدمت کی ہے۔ اس نے کہا دیکھو میں نے کتنی وفاداری سے 7 سال تمہارے باپ کی خدمت کی ہے۔ پہلے 7 سال خدمت کی تو اس نے دوسری اور لڑکی بیاہ دی۔ اس نے کہا سر جی میں اندر نال محبت نہیں سی کردا۔ اس نے کہا اچھا تو دوسری بھی بیاہ دوں گا، 7 سال اور خدمت کر، اور اس نے 14 سال خدمت کی۔ لکھا لیکن تمہارے باپ نے مجھے دھوکہ دے دے کر 10 بار میری مزدوری بدلی، پر خدا نے اسے مجھے نقصان پہنچانے نہ دیا۔ یعقوب اب فریاد کر رہا ہے، وہ پیچھے بھی تو کسی کو دھوکہ دے کے آیا تھا، اپنے باپ کو دھوکہ دیا تھا نا، دھوکہ دیا تھا اس نے، اور اب جب اس کو دھوکہ ہوا تو اب اس کو پتا لگا کہ دھوکہ کیا چیز ہے۔ اب چلایا، اب ان کو کہہ رہا دیکھو میں نے تمہارے باپ کی کتنی خدمت کی ہے، لیکن لابن نے اس کو دھوکہ دیا، کیونکہ یعقوب بھی دھوکہ دے کے آیا۔ جب ہم دھوکے دے رہے ہیں ہم دھوکے کھائیں گے بھی، جب ہم دھوکے بو رہے ہیں ہم دھوکہ کاٹیں گے بھی، جو کچھ ہم بوئیں گے وہی کچھ ہم کاٹیں گے۔ یاد رکھیے میرے عزیزو، خادم کو اتنے آرام سے صفائی بیان کرتے ہیں، باجی تسی اج کل تسی گرجے نہیں آئے، تانوں کیا سی عبادت چ آنا؟ او سر جی سویرے اٹھے نا تو بس پٹھے آکڑ ہی گئے سی، سارے ہاتھ نہیں سیدھے ہوئے۔ خادم نو بلکہ الٹا کہندے نے دعا کر جو جی وہ پٹھے سیدھے ہو جان ذرا۔ وہ ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، وہ دوسرے کمرے میں دوسری بیٹی یا بہو بتاتی ہے کہ جھوٹ بولن ڈی بھائی صاحب۔ ایک چیز میں نے دیکھی، خدا کے خادم سے کوئی جھوٹ بولے، خادم تو سن لیتا لیکن خدا اس کے آگے سچائی لے آتا ہے۔ بہت سی بار ایسا ہوتا ہے ہمارے ساتھ، اور ہمیں سچائی پتہ چل جاتی ہے کہ دیکھو یار یہ سچائی ہے اور ہمیں یہ کہا۔ یسوع کو مرکز 14ویں باب میں لکھا ہے، مرکز کی انجیل کے 14ویں باب کی پہلی 2 آیات پڑھیں تو وہاں لکھا ہے 2 دن کے بعد فسح اور عید فطیر ہونے والی تھی، اور سردار کاہن اور فقی موقع ڈھونڈ رہے تھے کہ اسے کیوں کر فریب سے پکڑ کر قتل کریں۔ فریب سے پکڑ کر، کسی فریب میں، حقیقت میں تو اس کو پکڑ جینون طریقے سے پکڑ نہیں سکتے تھے، انہوں کا تعلیم اتنی جینون ہے، انہوں نے کہا جاؤ جا کر پکڑو یسوع کو۔ وہ کہہ رہے سر جی آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، اس کے کلام میں اتنا اختیار ہے،
وہ ریکویسٹ نہیں کرتا, وہ حکم دیتا ہے. وہ شیطان دے ہاتھ نہیں جوڑتا کہ چل تیری مہربانی بابا جی جاؤ, پھر کی لوگے بکرا لوگے دے دیں گے بکرا جاؤ. وہ کہتا ہے شیطان دور ہو, وہ تڑپنے لگ جاتے ہیں شیطان اس کو دیکھ. ہاللیلویا. اور وہ کہنے لگے جی وہ کوئی ایسی باتیں نہیں. ارے بھائی اس نے کہا وہ بدرویں کیا, یہ انسان کیا, وہ تو ہوا کو حکم دیتا تو ہوا تھم جاتی ہے. اس نے کہا اچھا. اس نے کہا پھر اس نے کہا تو مردوں کو حکم دیتا تو قبروں سے باہر آ جاتے ہیں. اس نے کہا پھر فریب سے پکڑو کوئی, اس کی تعلیم میں سے کوئی ایسی بات پکڑ کے جھوٹی گواہی بناؤ. لکھا فریب سے. اور اس کے پاس آ کر کہنے لگے لوکا 20ویں باب میں, استاد ہم جانتے ہیں کہ تو سچائی سے تعلیم دیتا اور تو خدا کی طرف سے استاد ہو کر آیا ہے, ہمیں یہ بتا کیا کیسر کو خراج دینا روا ہے کہ نہیں. وہ سوچے کہ یہ شاید کہے گا کہ بھئی کیسر کون ہوتا ہے, خدا کو دو. اس نے کہا, وہ سمجھ گیا, اس نے کہا مجھے کیوں آزماتے ہو, کیوں ادھر لاؤ سکہ دکھاؤ مجھے, اس پہ کس کا نام ہے, کس کی تصویر ہے. میں نے کہا جی کیسر کی. تو انہوں نے کہا جاؤ بیٹا جی, پھر جاؤ جو کیسر تھا کیسر نو دے دیو, جڑا خدا دا خدا نو دے دیو. اس بات سے آپ کو یہاں پر یہ بھی سمجھ جانا چاہیے کہ جو گورنمنٹ کا ٹیکس ہے وہ بھی آپ کو دینا ہے, ٹیکس کو نہیں چھپانا آپ نے. یسوع مسیح کو آزمانے لگے, یسوع مسیح کو کوشش کرنے لگے کہ اس کو دھوکہ دیں. یسوع کے ساتھ بھی فراڈ بازی کرتے ہیں, چرچ میں بھی فراڈ کرتے ہیں. یسوع کو آپ دھوکہ دیتے ہیں کہ نہیں دیتے ہیں؟ کون کون یسوع کو دھوکہ دیتا مجھے بتاؤ. کوئی بھی نہیں. نہیں کہیے نا ویری گڈ, اس بھائی نے ہاتھ طالب جائیں اس کے لیے, یہ سچا ہے. آپ بھی دھوکہ دیتے ہیں, وہ کہنا ہی نہیں ہے, لیکن انہوں نے سچائی سے اقرار کیا ہے. ہم کیسے دھوکہ دیتے ہیں؟ جب پرابلم پڑی رات کو 2 بجے بھاگے آتے ہیں, بھائی جان تسی آ نہیں سکتے ویسے. اچھا جی. اور جب مشکل پڑی ہو صبح دوپہر شام, جب وہ گیت گاتے ہیں شام صبح دوپہر نو فریاداں گزارا, پھر وہ یہ والا گیت گاتے ہیں. اب مشکل پھنسی ہوئی ہے, بدرو تنگ کر رہی ہے, بیماری لگی ہوئی ہے, قرضہ بھی چڑھا ہوا ہے, شام صبح دوپہر نو میں فریاداں گزارا کر کرا کے جب کام ٹھیک ہو گیا تو پھر غائب ہو گئے. تو کیا آپ نے یسوع کو فریب نہیں دیا؟ کیا یسوع مسیح اس لیے شفا دیتا کہ آپ شفا لے کے بھاگ جائیں؟ کیا یسوع مسیح اس لیے معجزہ کرتا کہ آپ معجزہ لے کے دوبارہ ادھر مڑ کے نہ آئیں؟ کیا آپ کو یسوع نے اس لیے برکت دی کہ دوبارہ آپ خادم کی برائیاں نکالنے لگ جاتے ہیں؟ پھر کہتے جی ویسے غصہ نہ کریا جی, تسی بھی 2 مہینے ہو گئے ساڈے گھر تے چکر نہیں جلایا. میں کہا ٹھیک ہے بھائی. لیکن اصل میں یہ سمجھتا ہوں کہ کلیسیا کو خود ہی اس بات کا خوف ہونا چاہیے کہ ہم کیوں یسوع مسیح کو بھی آج فریب دے رہے ہیں, ہم خادموں کو فریب دے رہے ہیں, ہم اپنے بہن بھائیوں کو فریب دے رہے ہیں. کہتے سر جی گزارا نہیں ہوتا. کیا بات ہے بھائی, کیا بات ہے, آج کل آپ کے حالات ٹھیک نہیں ہیں کچھ ہیں؟ نہیں سر بہت برا حال ہے, اندر لاکھوں روپے بینک میں بھرا ہو چاہے. کہتے بھائی جان آج کل تو روٹی نہیں پوری ہو رہی اپنی. یہ فریب دے رہے ہیں اپنے بہن بھائیوں. کبھی یہ نہیں کہا خداوند تیرا شکر ہے مجھے تو پیٹ بھر کے روٹی کھانے کو دیتا ہے. کیوں فریب دے رہے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں میں؟ کیوں جیب میں پیسہ رکھ کے جھوٹ, کیوں بیوی اپنے شوہروں کے ساتھ جھوٹ بولتے, بٹووں میں پیسے بھرے ہوتے ہیں, چھپائے ہوتے ہیں, سائڈ میں لگاتے ہیں, بتاتی نہیں. جھوٹے استادوں کی تعلیم کے فریب میں نہ آئیں. کلسیاں 2 باب میں لکھا یہ 8ویں آیت, خبردار کوئی شخص تم کو اس فلسفی اور لا حاصل فریب سے شکار نہ کر لے. لا حاصل فریب جو انسانوں کی روایت اور دنیوی ابتدائی باتوں کے موافق ہے, نہ کہ مسیح کے موافق. جو انسانوں نے روایتیں بنائی ہے, اس میں سے تم اپنی روایتوں پہ اس قدر قائم رہتے ہو اور روایتوں کو قائم رکھنے کے لیے کلام کو چھوڑ دیتے ہو. روایت نہ ٹوٹے ہمارے باپ دادا کہتے تھے, میرا پیو دادا کہہ گیا شام نو منجی نہیں کسنی. ایویں فریب دیا, کچھ نہیں ہوتا. کہتے شام نو منجی کسو گے کڑیاں ہی پیدا ہون گیا. باپ دادا نے کہا تھا, پیو کہندے وڈے کہندے سن ساڈے. اے جی کتھوں پڑھیا وڈیاں نے؟ پتہ نہیں جی کہندے سن, وڈیاں دی گل منی دی. یہ بڑوں کی تعلیم جھوٹی تعلیم ہے, باتیں بنی ہوئی ہیں. اے شام نو کنگھی نہیں کری دی. اچھا جی کیوں؟ اے وڈے کہندے سن. وہ وڈیاں نے تے کلام دی کوئی گل نہیں دسی وڈیاں نے کہ شام نو کلام بھی پڑھی دا بہ کے, سویرے اٹھ کے خدا دا شکر کردا, سویرے اٹھ کے گالاں نہیں کڈی دیاں. فریب نہ کھاؤ. صبح اٹھ کے خدا کی تعریف اور پرستش کی کوئی بات کریں, خدا کے نام کو جلال دیں, اپنے بچوں کو دعا دیں. اگر آپ غلط تعلیم کے پیچھے چل رہے ہیں, آپ فریب کھا رہے ہیں. لکھا کوئی تم کو اس فلسفی اور لا حاصل فریب سے شکار نہ کر لے. فریب دے کر پھنساتے ہیں, جھوٹی تعلیمات. اصلی عیسائی جادوگر ادھر آیا ہوا گجرا والے میں, اصلی عیسائی. اچھا جی اصلی نقلی عیسائی ہیں, تو کتوں وکھرا ہی اصلی عیسائی آ گیا. ہمارا وہ ڈرائیوروں کا انچارج تھا, وہ کہنے لگا جی ہمارے گھر کام کرنے والی بیچاری کو کوئی اغوا کر کے لے گیا, کیا ہوا؟ میں اصلی عیسائی کے پاس چلا گیا تمہارے. میں کہا پھر؟ کہتا میرا ہاتھ پکڑ, کہتا یہ میرا ہاتھ پکڑو جی, مجھے کھینچ کے لے جا رہے ہیں, مجھے میرا ہاتھ پکڑو, مجھے کھینچ کے. میں کہا بھائی رام نال بہ. کہتا میں سمجھ گیا فراڈیا. کہتا پر سوال 500 روپے. کہتا 2-3 سوال پوچھے, 3-4 پوچھے, جب 4 کو ہار گیا. میں کہا بس بھائی تسلی ہوگی. کہتا بھائی وہ اصلی عیسائی ہے. میں نے کہا نہیں, اصلی عیسائی ہوتا تو پھر جادو کرنا ہوتا. کرسچن کا مطلب ہے لائک جیسس. کیا یسوع ایسے کام کرتا ہے؟ جھوٹی تعلیمات کے پیچھے مت پھریں. یاد رکھیں, اگر آپ
جو بات کلام سے میچ نہیں کرتی اور اس کو اپنے ایمان کا حصہ بنا بیٹھے ہیں تو آپ فوری طور پر اس کو چھوڑ دیں، اور جو بات کلام میں لکھی ہے اور آپ اس پر عمل نہیں کر رہے تو آپ اپنے آپ کو فریب دے رہے ہیں۔ آپ نامی گرامی مسیحی ہیں، آپ کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے، آپ واپس آئیے اس مقام پر۔ فریب فریب فریب، کب تک ہم فریب کھاتے اور فریب دیتے رہیں گے؟ کوئی سچائی کی طرف بھی آئیں۔ پہلا تیموتھیوس دوسرے باب میں لکھا ہے، اور آدم نے فریب نہیں کھایا بلکہ عورت فریب کھا کر گناہ میں پڑ گئی۔ فریب خوردہ دل، باغ عدن سے فریب کھانے کا شوق پڑ گیا عورتوں کو، پھر عورت سے آدمی پہ بھی آیا۔ مت کریں ایسی باتیں۔ ہمارے وہاں ایک خاتون کے بارے میں پتہ لگا، ادھر بھی کوئی ایسا ہی نقلی دعا والے کو بلا لائے، جیلی دعا، جیلی پیر ہوتے ہیں، جیسے جیلی پادری بھی ہوتے ہیں، ایسے یاد رکھیے۔ وہ ان کے گھر نے کہا بچہ اسی دعا کریں گے تو ساڈے کو لا، اسی بچہ تیرے لیے دعا کریں گے تو سب کچھ ٹھیک، یسو پاگل آئے گا۔ میں نے کہا اچھا جی۔ اس نے کہا تو 10 روپے دے، میں بھی 20 کر دوں گا۔ اس نے کہا اس نے کہا لو یسو کے نام سے، ایسے کرا 20 ہو گئے۔ اس نے کہا واہ، انہیں 100 دیا، انہیں 200 کر دیا۔ انہوں نے کہا بابا جی اس تو بڑے قرضے تھلے پھنسے۔ اب فریب میں عورت پھنستی ہے نا، عورت ہی اس کو بھی لے کے گئی۔ انہوں نے کہا بابا جی تسی ساڈے گھر تے آؤ۔ اس نے کہا بچہ جمعرات دے شام نو آواں گے، کوئی تیرے گھر نہ آوے، منع کر دیں سارے نو۔ انہوں نے باہر کا دروازے میں تالا لگایا، پچھلا دروازہ کھولا، اس نے سب کو یہ شوئے گا ہے ہی نہیں کرنا۔ وہ آیا، اس نے کہا لیکن تو ایسا کرنا جیسے میں نے 100 کے 200 بنا دیے، 10 کے 20 بنا دیے، جتنا بھی زیور تو مانگ سکے مانگ لینا۔ جیسے نبی نے کہا تھا نا تو تیل مانگ، برتن مانگ لینا، اس کو بھی کہا، اس نے کہا تیرے کہا دیکھ میں کیسے باغ بہار کر دوں گا۔ اور جناب اس نے اپنے 3 4 5 سیٹ مانگ لیے رشتہ داروں سے۔ اس نے کہا باجی صرف میں شام نو دے داں گی، وہ نقشہ کوئی نہ کوئی جھوٹ بول۔ فریب کھانا اور فریب دینا تو معمول کی بات ہے۔ آرام سے ان کو اس نے سیٹسفائی کر لیا اور وہ آ گیا گھر میں۔ اس نے کہا لو جی ان بوا بند کر دے، اندر نہ کوئی آوے نہ کوئی جاوے، پچھلا دروازہ بھی بند کر دے۔ اس نے کہا کدھر لے آندا سونا؟ انہوں نے کہا نا جی 6 7 سیٹ لے آئی وہ 1.5 2 لاکھ کے، ابھی کہہ رہا ہے نا جی۔ انہوں نے سارے کو باندھا، انگوٹھیاں شنگوٹھیاں جو کچھ ان کے پاس، اس نے کہا باندھا۔ اس نے دعا شروع کر دی، بس پتہ نہیں کیا نعرے مارتا رہا، کچھ اپنا منتر کچھ کرتے کراتے۔ اس نے کہا لے بچہ، ایک اس نے پہلے ایک گٹھڑی بنا کے ویسی رکھی تھی، وہ گٹھڑی وہاں رکھ دی۔ اس نے کہا لے بچہ ہن شام نو تو 4 گھنٹے بعد، یا اس کو اتنا کو ٹائم دیا کہ ہم لاہور سے باہر نکل جائیں پہلے، تو اتنی دیر بعد انہوں ویکھنا جے اس تو پہلے ویکھیا تے سواب بن جائے گی، تے تو اس ٹائم دے بعد کھولنا ہے تے جنہ تو سونا تے سارا ڈبل ہو جائے گا۔ اس نے کہا واہ جی واہ۔ انہوں نے کہا ہن تو مینوں چھڈن چلے گا باہر، تو مینوں چھڈن جا۔ تے رکشہ لے کے دوسرے کو بچے کو بھیجا، انہیں رکشے سے بٹھا، میں ساتھ ساتھ گیا۔ انہوں نے کہا کوئی بولے سلام دعا نہیں لینی؟ انہوں نے ٹھیک ہے سر۔ اس نے بات نہیں کرنی، چپ کر کے اس کو رکشے میں بٹھایا، وہ تو گیا نا، وہ چلا گیا۔ اس نے کہا لو بھی شام کو کھولنا تم نے۔ 6 7 گھنٹے بعد وہ انتظار کرے، گھڑیاں جام، کہتی آج تک گھڑیاں بھی سلو ہو گیا، جلدی کرو۔ جب اس نے ایسے کر کھولا تو اس کے اندر چھان بورے کے بھوسی ٹکڑے، کراچی میں بھوسی ٹکڑے کہتے ہیں چھان بورے کو، یا بھوسے میں الی لگے ہوئی روٹی کہتی۔ انہوں نے کہا ٹائم تو نہیں غلط ہوا؟ انہوں نے کہا ٹائم تو نہیں کیا سی 8 گھنٹے بعد کھولنا ہے۔ انہوں نے دیکھا تو کچھ بھی نہیں تھا اس کے اندر۔ اور اس نے کہا دیکھو ہے کدھر کدھر ہے، اب کدھر کا کدھر ہے، اب کیا پتا کدھر ہے۔ وہ لاکھوں روپے لے کر رفو چکر ہو گیا۔ میرے عزیزو ہوش میں آئے ذرا، نہ ایسے فراڈیوں کے ساتھ رابطہ رکھیں، نہ کوشش کریں خواہ بات کی تہ تک پہنچنے کی۔ کہنے لگے یسو تو کب آئے گا، یہ کب ہوں گی؟ اس نے کہا جن وقتوں اور میادوں کو باپ نے اپنے اختیار میں رکھا تم ان کو جاننا تمہارا کام نہیں ہے۔ تم وفاداری سے عبادت کرو، خدا کی تابع داری کرو۔ کیوں جی؟ جتنا زیادہ تم کوشش کرو گے الٹی بات شیطان تمہارے کو فریب دے جائے گا۔ یوحنا کا خط اگر ہم دیکھیں، پہلا خط 3 باب کی 7ویں 8ویں میں لکھا ہے اے بچوں کسی کے فریب میں نہ آنا، جو راست بازی کے کام کرتا ہے وہی اس کی طرح راست باز ہے۔ کسی کے فریب میں نہ آنا۔ اب کیا ہوتا ہے، ہم نے توبہ کر لی، ہم کہتے ہیں جی فضل سے ہمیں نجات مل گئی، اب جو مرضی کرتے پھر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا فریب میں نہ آنا، اگر فضل سے نجات مل گئی تو راست بازی سے چلنا ضروری ہے، سچ بولنا ضروری ہے، کلام پڑھنا ضروری ہے، دعا کرنا ضروری ہے۔ جو راست بازی کے کام کرتا ہے وہی اس کی طرح راست باز ہے، اور کسی کے فریب میں نہ آنا۔ فضل سے نجات تو ملی، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم جو مرضی کرتے پھریں۔ جو شخص گناہ کرتا ہے وہ ابلیس سے ہے، یاد رکھو، فریب نہ کھانا۔ اگر آپ گناہ کر رہے ہیں آپ ابلیس سے ہیں۔ اگر آپ راست بازی کام کر رہے ہیں اور خدا یسوع کو آپ نے پہن لیا ہے، آپ یسوع کے خون سے دھل گئے، تو آپ نیا مخلوق ہیں، آپ نیو کریچر ہیں۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ ابلیس شروع سے گناہ کرتا رہا ہے، لیکن خدا کا بیٹا اس لیے ظاہر ہوا تھا کہ ابلیس کے کاموں کو مٹائے گا۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ آج ہوتا کیا، جو سچی تعلیم دیتا ہے خادم، اس کے لیے بھی فراڈ مانا جاتا ہے۔ دوسرا سلاطین ذرا دیکھیں گے، یہ دیکھیں دوسرا سلاطین 18واں باب لکھا ہے 27ویں آیت سے میں پڑھوں گا آپ کے سامنے۔ 27ویں آیت میں لکھا ہے دوسرا سلاطین 18 باب 383 صفحہ پرانے نامے میں 27ویں آیت، لیکن ربشاتی نے ان سے کہا
क्या मेरे आका ने मुझे ये बातें कहने को तेरे आका के पास या तेरे पास भेजा है? क्या उसने मुझे उन लोगों के पास नहीं भेजा जो तुम्हारे साथ अपनी ही नजासत खाने और अपना ही कारूरा पीने को दीवार पर बैठे हैं? कारूरा यूरिन को कहते हैं। फिर रबशाती खड़ा हो गया और यहूदियों की जुबान में बुलंद आवाज से यह कहने लगा कि मलके मुअज्जम शाह असूर का कलाम सुनो। बादशाह यूं फरमाता है कि हिजकिय्याह तुमको फरेब ना दे, क्योंकि वो तुमको उसके हाथ से छुड़ा ना सकेगा, और ना हिजकिय्याह ये कहकर तुमसे खुदावंद पर भरोसा कराए कि खुदावंद जरूर हमको छुड़ाएगा। याद रखें, हिजकिय्याह यही तालीम देता था कि खुदा हमारी पनाह है, खुदा हमें छुड़ाता है, लेकिन उसने कहा खबरदार, देखो फलाने देवता हमने उनको भी, उनकी कौम को भी मारा है और वो हमें कुछ नहीं कर सके, और बादशाह ने उनको, उनके देवता ने कोई मदद नहीं की, तुम्हारा खुदा भी मदद नहीं करेगा। लेकिन इस्राएल का खुदा सच्चा खुदा था। आमीन। और उसने कहा कि तुम्हें ये इस बात से धोखा ना दे, फरेब ना दे, जो सच्चाई की तालीम देता है उसकी तालीम पर आप अमल करें। और अगले सफे पर अगर हम जाकर देखें 19वें बाब की 35 लाइन, उसी रात को खुदावन के फरिश्ते निकलकर असूर की लश्करगाह में 1,85,000 मार डाले, जिसके बारे में वो कहते थे कि ये फरेब दे रहा तुमको, लेकिन इस्राएल के खुदा ने साबित किया कि मैं सच्चा खुदा हूं। हालेलुया। और उसने 1,85,000 एक ही झटके में मार दिए। मेरे अजीजों, हमारा खुदा सच्चा खुदा है। अगर किसी भी तरह से आप किसी की मदद के तलबगार हैं तो आप फरेब का शिकार हैं। और आखिरी आयत, इसके बाद हम क्लोज करेंगे। पहला पतरस 2 बाब की पहली 2 आयत में लिखा है, बस हर तरह की बदखाही और सारे फरेब और रियाकारी और हसद और हर तरह की बदगोई को दूर करके नौजाद बच्चों की मानिंद खालिस रूहानी दूध के मुश्ताक रहो, ताकि उसके जरिए से निजात हासिल करने के लिए बढ़ते जाओ। आमीन। हर तरह की बदखाही, सारे फरेब, रियाकारी, हसद और बदगोई को दूर करके नौजाद बच्चों की मानिंद सादगी से आओ कलाम को समझने के लिए। ये नहीं कि गर्दन कड़ा के बैठ जाओगे, यार तो मैंने पहले ही पता है जड़ा सुना दिया सारा, डेफिनेशन ही गलत कर रहे हैं। अगर आप बच्चों की तरह कलाम को हासिल करना चाहेंगे तो फिर खुदा आपको देगा। मेरे अजीजों, हर तरह का हसद, हर तरह की बदखाही, हर तरह की रियाकारी और हर तरह का फरेब आपकी जिंदगी से दूर हो जाए और खालिस रूहानी कलाम के मुश्ताक रहो। खालिस कलाम मांगो खुदा से। कोई तुमको फरेब ना दे। फरेब खोरदा दिल अगर आपका है तो आप वो दिल यीशु को दें, ताकि आपका दिल ना फरेब देने वाला हो ना फरेब खाने वाला हो। अगर आप झूठी तालीमों पर चलेंगे आप फरेब खाते रहेंगे। अगर आप झूठी बातों को अपने ईमान का हिस्सा बनाएंगे आप फरेब खाते रहेंगे। आप फरेब ना खाएं और ना फरेब दें, बल्कि सच्चे यीशु के साथ सच्चाई से चलें, ताकि आप सच्चाई से वाकिफ हों और सच्चाई तुमको आजाद करे। खुदावंद आपको बरकत दे।